नाज़रीन किराम, मैं अक्सर अपने व्यूवर्स, अपने सब्सक्राइबर्स या अपने नाजरीन को, अपने बहन भाइयों को ये कहता रहता हूँ कि आप लोग कोशिश करें कि हर नक्श की अलग से इजाज़त तलब करें। हर नक्श बाइजाज़त लिखें, बग़ैर इजाज़त के आप लोग नकूश बिल्कुल न लिखें। इजाज़त चाहे आप मेरे नक्श इस्तेमाल करें, मेरे वज़ाइफ अज़कार इस्तेमाल करें, या आप किसी दूसरे अमलियात का करें, या आप लोग किताब से लेके करते हो, बग़ैर इजाज़त आप लोगों ने कोई अमल नहीं करने। बग़ैर इजाज़त के आप लोगों को वो नक्श, वो अमलियात कभी भी काम नहीं देता। अक्सर जो बहन भाई अमलियात में नाकाम होते हैं, उसका सिलसिला ये होता है कि उसके पास या तो परमानेंट अमलियात का इजाज़त नहीं होता, या वो अमलियात का इजाज़त नहीं लेते। बहुत से बहन भाई मुझे मैसेज करते हैं, मुझे कॉल करते रहते हैं और मुझे ये कहते रहते हैं कि आपके जितने भी नकूश हैं, आप इनका इजाज़त आम कर ले ताकि हर कोई से इस्तिफ़ादा हासिल करे। इजाज़त फ़र्दन फ़र्द जो शख्स अपने लिए लेता हो, या इजाज़त आम करने का जो सिलसिला है, इन दोनों सिलसिलों में बहुत फ़र्क होता है। अगर मैं इनका इजाज़त आम कर दूं और आप लोगों को कहूं कि आप लोगों को इस नकूश का इजाज़त है, जो भी लिख सकता है, उससे आपके दिल में ये अंदेशा, ये ख्यालात या ये वसवास आते रहते हैं कि या ये नक्श मुझे इस्तिफ़ादा भी देगा, मैं इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकता हूँ या नहीं। अगर आप इस नक्श का, किसी भी नक्श का फ़र्दन फ़र्द आप खुद इजाज़त तलब करोगे और आपको इजाज़त मिल जाती है, तो आपके दिल में ये तसल्ली होती है कि मैंने इस नक्श की इजाज़त तलब की है और ये नक्श अभी मुझे इंशाअल्लाह ज़बरदस्त काम देगा। उसका फ़ायदा ये होता है। दूसरी बात, अगर आप लोगों को नकूश की इजाज़त चाहिए हो तो आप लोग इसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इंशाअल्लाह मेरी ये कोशिश होती रहती है कि आप लोगों को इजाज़त का जो सिलसिला है वो हर कमेंट का जवाब उसी में देता रहूं और आप लोग इस नक्श से इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। बाज़ औक़ात जब मैं घर से बाहर जाता हूं या शहर से बाहर जाता हूं, मसरूफ़ियत की वजह से आप लोगों को कमेंट बॉक्स का जवाब नहीं दे सकता, तो आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि एक दो दिन सब्र करके उसके बाद आप लोग ये नक्श लिख के उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। इजाज़त के लिए मुझे कॉल या कमेंट या मैसेज बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं आप लोगों को फेसबुक पर भी समझाऊं, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर भी समझाऊं और यहाँ यूट्यूब में भी ये समझाऊं और इसका इजाज़त यहाँ भी दूं और वहाँ भी दूं। तो बराए मेहरबानी आप लोग कोशिश कीजिएगा कि आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट तलब करके, कमेंट हासिल करके उसके बाद इस नक्श से आप लोग इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते। नाज़रीन किराम, ये नक्श जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये नक्श ख़ुसूसन उन बहन भाइयों के लिए जिनके वीज़ों पर बंदिशें लगा दी गई हों, जिनके बैरून मुल्क सफ़र पर बंदिशें लगा दी गई हों। अक्सर ऐसे बहन भाई होते हैं जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, लेकिन उनके सफ़र पर या उनके वीज़ों पर ऐसे बंदिशें लगा दी गई होती है जो बार बार वो ट्राई करने में, बार बार वो ये कोशिश करते हैं कि हम लोग बैरून मुल्क चले जाएं, लेकिन वो इस सफ़र में या इस वीज़ा हासिल करने में या बैरून मुल्क जाने में नाकाम होते हैं। बैरून मुल्क अक्सर लोग आते जाते रहते हैं अगर उन पर बंदिश ना हो, लेकिन आप पर अगर एक दफ़ा बंदिश फट जाए बैरून मुल्क के वीज़े पर या बैरून मुल्क सफ़र करने पर, तो आप कभी भी नहीं जा सकते। आप बार ट्राई करें, आप 1000 दफ़ा ट्राई करें, लेकिन आप उस वक्त तक नहीं जा सकते जब तक आप उस बंदिश का इलाज न करो। बंदिश के इलाज करने के बाद आप लोग अगर एक भी बार ट्राई करोगे तो इंशाल्लाह आप उसमें कामयाब होते हैं। बैरून मुल्क सफ़र पे या बैरून मुल्क जाने के वीज़े पर अगर आप लोगों का बंदिश लगा हो तो आप लोग उस बंदिश को ख़त्म करने के लिए इस नक्श को इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि दूसरी बार जब आप ट्राई करोगे, पहली ही बार इंशाल्लाह आप कामयाब हो जाओगे। इस नक्श का लिखने का तरीक़ाकार मैं आप लोगों को बताता हूँ। लिखने का तरीका यह है कि इस नक्श को आप लोगों ने नीले स्याही या नीले से और अर्के गुलाब से रोज़ जुम्मा बाद नमाज जुम्मा आप लोगों ने 2 आदद नक्श लिखनी है। एक नक्श आप लोगों ने अपने पास रखनी है, दूसरा नक्श आप लोगों ने फलदार दरख्त या साफ बहते पानी में डाल देनी है। अगर दूसरा नक्श आप लोगों ने फलदार दरख्त पे लटकाना आप लोग चाहते हो तो ये बहुत बेहतरीन और ताकतवर अमल है, बजाय साफ पानी में बहाने का। दोनों नक्श को आप लोगों ने लिख के एक प्लास्टिक और 4 सफ़ेद कपड़े के कवर में
پیک کر کے ایک نقش گلے میں لٹکا دینی ہے، دوسرا نقش آپ لوگوں نے پھلدار درخت پہ لٹکا دینی ہے۔ اس نقش کے نیچے یہاں جیسا کہ آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہاں یا اس نقش کے پیچھے آپ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اور اپنا مقصد بھی لکھ سکتے ہو۔ بیرون ملک کا سفر کے جو بندش ہوتے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے، یا اگر آپ بیرون ملک ویسے بھی جانا چاہتے ہو یا ویزا حاصل کرنا چاہتے ہو، اس کے لیے آپ اس نقش کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ یہ بہت بہترین اور کارگر نقش ہے۔ اس نقش کو وہ بہن بھائی بھی استعمال کر سکتے ہیں جن کے کاروبار پہ بندش لگائے گئے ہوں، جن کے کاروبار ختم کیے گئے ہوں، وہ بہن بھائی بھی اس نقش کو لکھ کے اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس نقش کو وہ بہن بھائی بھی استعمال کر سکتے ہیں جن کے رشتے کی بندش ہو، جن کی شادی کی بندش ہو۔ یہ نقش رشتے کی بندش کے لیے بہت بہترین اور کارگر نقش ہے۔ انشاءاللہ جب آپ اس نقش کو لکھو گے، اسے استعمال کرو گے، تو پھر اس کے رزلٹ کا، اس کے فائدے کا آپ کو پتہ چلے گا۔ اب میں اگر اپنے نقوش کی جتنے بھی تعریف کروں، یہ کسی تعریف کے محتاج نہیں ہوتے۔ بندش کاروبار اور بندش رشتے کے لیے، بندش رشتہ کے استعمال کے لیے بھی آپ لوگ اس نقش کو اسی طریقے سے استعمال کر سکتے ہو کہ ایک نقش آپ لوگوں نے لکھ کے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے، دوسرا نقش آپ لوگ یا تو پھلدار درخت میں لٹکا دیں، یا اگر آپ کے بندش کاروبار ہو، آپ کا فیکٹری، کارخانہ یا دکان بند کیا گیا ہو تعویذ اور بندش سے، آپ لوگ ایک نقش اپنے دکان، کارخانہ یا فیکٹری میں بھی لٹکا سکتے ہو، 4 سفید کپڑے کی کور دے کے۔ ناظرین کرام، اس نقش کے لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے کالا جادو کے توڑ اور بندش کے ختم کرنے کے لیے الگ سے جو میں نے بتیاں لگائی ہیں اپنے چینل میں، آپ لوگ اس بتیاں کو بھی لکھ کے آپ لوگ جلانے کے لیے استعمال کر سکتے ہو۔ یہ نقش آپ لوگوں نے تعویذ کے لیے استعمال کرنی ہے اور وہ نقوش آپ لوگوں نے جلانے کے لیے استعمال کرنی ہے۔ بندش ختم کرنے کے لیے، بندش کی جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم کرنے کے لیے، چاہے وہ بندش کاروبار ہو، چاہے وہ بندش رشتہ ہو، ان کو ختم کرنے کے لیے میں نے الگ سے اپنے چینل میں بتیاں لگائی ہیں، وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہو۔ تو یہ تعویذ اور بتیاں جب آپ لکھو گے، پینے کے لیے الگ سے لکھو گے، تعویذ الگ لکھو گے اور بتیاں الگ لکھو گے، یہ ایک قسم کا کمپلیٹ فارمولہ بن جاتا ہے جس سے آپ کا کام 24 گھنٹے کے اندر اندر سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور وہ بندش، وہ نحوستیں جو شیاطینی یا جناتی یا جادو کی وجہ سے آئے ہوں، وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ نقش پسند آ گیا ہوگا یا سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو یہ نقش یا یہ چینل یا یہ ویڈیوز پسند آ گئے ہوں تو آپ لوگ اسے لازمی شیئر کیجیے گا۔ آپ لوگ اسے لائک کرو یا نہ کرو، لیکن آپ لوگوں نے ان نقوش کو لازمی شیئر کرنی ہے۔ شیئر کرنے کے بعد اگر یہ نقوش کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائیوں کو ملے، کیونکہ آج کل ہر قدم پہ یا ہر گھر میں یا ہر دوسرے تیسرے فرد پہ کالا جادو ہوا ہوتا ہے، بندشیں ہوئے ہوتی ہیں، اگر وہ بہن بھائی ان مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرے یا یہ نقوش ان کو ملے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کرے، اس کار خیر میں آپ لوگوں کا بھی برابر کا حصہ ہوگا، کیونکہ میرا جو چینل ہے وہ خلق خدا کو فائدہ دینے کے لیے، نقصان دینے کے لیے نہیں۔ میرے نقوش میں، میرے ویڈیوز میں، میرے چینل میں کالا جادو کرنے کا یا کالا جادو کرنے کا کوئی بھی ویڈیو نہیں، اور لوگوں کو نقصان پہنچانے کا کوئی بھی ویڈیو نہیں۔ کالا جادو سیکھنے والے، کالا جادو کرنے والے میرے چینل سے دور رہیں، کیونکہ میرے چینل میں ایسا کوئی ویڈیو نہیں جو لوگوں کو نقصان پہنچاتا ہو۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز، یہ طلسمات پسند آ گئے ہوں۔ آپ لوگ کوشش کیجئے گا کہ اس چھوٹے سے عمر میں، اس چھوٹے سے وقت میں آپ لوگ ایسا کام کیجئے گا جس سے لوگوں کو فائدہ ہو، خاص کر وہ عاملین حضرات، وہ عامل بہن بھائی جو عملیات کرتے رہتے ہوں۔ آپ لوگ منفی کام یا کسی کو نقصان کبھی بھی مت پہنچائیے گا۔ اللہ تعالیٰ اگر غفور رحیم ہے تو اللہ تعالیٰ قادر اور قہار بھی ہے، پکڑنے والا بھی ہے۔ آپ لوگ کوشش کیجئے گا کہ لوگوں کو بہترین سے بہترین ایسے تعویذات دیجیے گا جس سے لوگوں کو فائدہ ہو اور نقصان نہ ہو۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز یا یہ طلسمات پسند آ گئے ہو۔ آپ لوگ ان نقوش کو لازمی شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، فیس بک، جتنے بھی سوشل اکاؤنٹس ہیں اس میں شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ اس کار خیر میں آپ لوگوں کے برابر کا حصہ ہوگا۔
اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، میرے لیے بھی دعا کرتے رہے گا. میں بھی اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعائیں کرتا رہتا ہوں جو بھی مصیبت زدہ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا مدد کرے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حفاظت کرے، اور جتنے بھی بندشیں اور کالا جادو ہیں اللہ تعالیٰ ان سب سے نجات دے آپ لوگوں کو، سارے بہن بھائیوں کو. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.